हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी और वसअतुल्लाह ख़ान का सलाम कबूल कीजिए। हमारे हुक्मरानों को एक ही काम आता है, हर मसले का एक ही हल है, वो है क्रैक डाउन, यानी मच्छर को तोप से मारने की कोशिश। आज बैठे बिठाए वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने यह ऐलान किया कि सोशल मीडिया पर हम क्रैक डाउन कर रहे हैं, और उन्होंने कहा कि जो भी इश्तियाल अंगेज़ी वहाँ फैलाई जा रही है या जो फेक अकाउंट्स हैं उसके बारे में कार्रवाई जो है उसका आगाज़ किया जाएगा। वो साहब, ये जो है आपने क्यों इसको पहले नंबर पे ले लिया? मुझे तो इसमें कोई खबर ही नज़र नहीं आ रही। अच्छा, इसलिए कि जो भी वज़ीर दाखिला या वज़ीर इत्तलात आता है उसका ये फ़र्ज़ है, रिचुअल है ये, कि इस तरह की गुफ्तगू करे। एग्जैक्टली मैं भी आज फवाद चौधरी का वेबसाइट पे बयान पढ़ रहा था। मुझे ऐसा लगता है जैसे फ़ोटो कॉपियाँ जो है ना वो चल रही हैं, एक हुकूमत दूसरे को दे के जाती है। वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल साहब अक्टूबर 2017 में उन्होंने एग्जैक्टली यही कहा कि जी इंतहा पसंदी और कौमी इदारों को मतून करने वालों के ख़िलाफ़ जो सोशल मीडिया पे अनासिर हैं उनके ख़िलाफ़ क्रैक डाउन किया जाएगा। ये एहसन इकबाल साहब ने 2017 में कहा था। आज इन्होंने फिर कह दिया। अच्छा, बीच में कवानीन भी खुद ही बनाते हैं, हाँ, और उन पे यकीन भी नहीं करते। सही बात, ना उस पे अमल करते हैं। वो कहते हैं नहीं यार, कानून से रोब नहीं डलेगा। हाँ। हर चौथे महीने बाद ना इस तरह का कोई बयान देना चाहिए, क्रैक डाउन। सही बात है, बिल्कुल। अच्छा, यही सवाल मैंने आपसे कुछ देर पहले वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब का इंटरव्यू किया और उनसे पूछा कि जब कवानीन मौजूद हैं और अच्छे खासे सख्त किस्म के कवानीन मौजूद हैं, तो आपको ये क्रैक डाउन की क्या? साइबर एक्ट है, साइबर एक्ट 2017 पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट जो है, पीका, उसमें 23 जो जराइम हैं, हाँ, उनकी बाकायदा सज़ाएं मुतय्यन हैं। और ये सारे जराइम जो आज फवाद चौधरी क्रैक डाउन कर रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा जराइम की फहरिस्त उस एक्ट में मौजूद है, उसकी सज़ाएं मौजूद हैं। उस पे अमल करें बजाय इसके नहीं। लेकिन फिर सर फुर्ती ना हुई, मतलब क्रैक डाउन का जो लफ्ज़ है ना, हाँ, उसमें मज़ा तो नहीं आया ना। तो सुनिए फवाद चौधरी से जब हमने पूछा कि जनाब कवानीन तो मौजूद हैं तो क्रैक डाउन किस लिए, तो सुनिए उनका क्या कहना था। नहीं, वो तो क्रैकडाउन का तो मतलब ये है ना, उन लॉज पे इम्प्लीमेंटेशन की जाएगी। लॉज पे इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही है। जो इस वक्त हमारा सोशल मीडिया है उसमें बहुत ज़्यादा नफ़रत अंगेज़ मवाद जो है वो फैलाया जाता है, और ख़ुसूसन जो मामला है वो ये है कि जो फ़ेक अकाउंट्स बना करके उनसे जो मवाद फैलाया जाता है, उसमें जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो फतवे हैं जो कि दिए जाते हैं। फिर दूसरा ये है कि ऐसी ख़तरनाक स्टेटमेंट्स आपके नाम से एट्रीब्यूट करके फ़ेक अकाउंट्स जो है वो चलाए जाते हैं कि जिससे आपकी जान को ख़तरा हो सकता है। सो ये इम्पॉर्टेंट है कि सोशल मीडिया जो है वो उसको रेगुलेशंस में लाया जाए, और वो पहले से ही रेगुलेशन में है, कवानीन पहले से हैं। अब अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये कैपेसिटी डेवलप की है कि हम जो फेक अकाउंट्स हैं उनके पीछे जा सकते हैं, और वो इंशाल्लाह हम करेंगे आइंदा आने वाले दिनों में। बुनियादी तौर के ऊपर जो मजहबी इश्तियाल है वो इसमें ज़िमन में आता है, लेकिन इसके अलावा भी हम देखते हैं कि किसी कुछ जो है जो मामलात हैं उनमें इश्तियाल आता है जिसमें मैंने आपको कहा कि किसी को भी हम ये इजाज़त नहीं दे सकते कि अगर उसको मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से आपके पॉइंट ऑफ व्यू से इख्तलाफ है तो वो ये कहे कि इनको आप गोली ही मार दें, इनको आप ज़िबाई कर दें। जो एक एक्सट्रीमिज़म की मिसालें हैं वो आपके सामने हैं, और उसके मुताबिक जो है वो चलेंगे। जी सर, इन्होंने कहा जी अब कैपेसिटी बिल्ड कर ली गई है इसलिए हम उन कवानीन पे अमल कराएंगे। कैपेसिटी पता है क्या? हाँ। सुनिए, जब से ये इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट 2016 नाफिज हुआ है तब से अब तक लगभग 24,000 शिकायतें मौसूल हुई हैं FIA को। 5,000 केसेस की इंक्वायरी हुई है, उनमें से 180 केसेस फाइल हुए हैं, 12 से 13 केसेस का फैसला हुआ है। उसमें से भी अक्सर जो है चाइल्ड पोर्नोग्राफी या दूसरे इससे मुताल्लिक़ हैं। ये जो कैपेसिटी बिल्डिंग है, साइबर क्राइम विंग की अफरादी क़ुव्वत आपको पता है कितनी है? नहीं। FIA की 114। उस 114 में PN क्लर्क और 10 इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर भी शामिल हैं। ये कैपेसिटी बिल्डिंग हो रही है। अब इसको आप 25,000 पे 114 को तकसीम करें कि फी अफसर कितने 100 केसेस एक को सॉल्व करने हैं। ये है फवाद चौधरी, इस कैपेसिटी बिल्डिंग की बुनियाद पे
क्रैक डाउन करने जा रहे हैं। बस ठीक है बस। अच्छा मैंने ये भी पूछ लिया, मैंने कहा क्रैक डाउन तो होगा, ज़ाहिर है बड़ा खसवसी किस्म का ये क्रैक डाउन, खौफनाक। तो मुझे ज़रा नौयत बता दें कि भाई होगा क्या इसमें, तो सुनिए क्या कहना था। नई गिरफ्तारियां भी होंगी और हुई भी हैं। जो है कल भी एक अहम गिरफ्तारी इस ज़मन में जो है वो हुई है पंजाब में, और मज़ीद गिरफ्तारियां जो हैं वो भी हो सकती हैं यकीनी तौर के ऊपर। सिर्फ एक मामला जिसके ऊपर जो है वो वाज़ेह होना चाहिए। देखिए फ्री स्पीच में और हेट स्पीच में फ़र्क है। फ्री स्पीच के ऊपर किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप हुकूमत पे तनकीद कर सकते हैं, आप वज़रा पे तनकीद कर सकते हैं, आप जो इदारे हैं उनके ऊपर तनकीद कर सकते हैं, आपको फ़ौज के ऊपर आपको क्रिटिसिज्म करना है, कुछ पॉलिसीज़ के ऊपर आप कर सकते हैं, लेकिन आप नफ़रत अंगेज़ बात नहीं कर सकते। आपकी जो आज़ादी की हद है वो वहाँ ख़त्म होती है जहाँ मेरी आज़ादी की हद शुरू होती है। इसको इम्प्लीमेंट करना इम्पॉर्टेंट है और उसको इम्प्लीमेंट करेंगे इंशाल्लाह। जी सर, हाय है ना, बहुत अच्छी बात है कि तनकीद और नफ़रत फैलाने में फ़र्क है। जो नफ़रत फैलाते हैं उनके पीछे रियासत को जाना चाहिए, और तनकीद का हक जैसा कि फरमाया फवाद चौधरी साहब ने वो तो जमहूरी हक है। ट्विटर अकाउंट्स जो हैं, ट्विटर जो है उसने बताया कि उसके ख़िलाफ़ जो सबसे ज़्यादा शिकायत आ रही हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इदारों और एजेंसियों की तरफ से आ रही हैं। अब रीमा उमर एक कानूनदान है, उसका ताल्लुक़ ज़ाहिर है किसी भी जमात से नहीं है, वो एक कानूनी पेशे से मुंसलिक हैं। रीमा के ख़िलाफ़ ट्विटर को एक शिकायत मौसूल हुई कि जनाब ये पाकिस्तान के कवानीन जो हैं इनकी खिलाफ वर्जी कर रही हैं। लॉयर, अच्छा लॉयर फवाद चौधरी से उन्होंने पूछा कि भाई साहब ये क्या हो रहा है। फवाद चौधरी का मैंने तो कितनी पता किसने की क़यादत। इसका मतलब ये है कि क्या कोई भी एजेंसी या इदारा उठ के बराह रास्त बैनुल-अक़वामी जो प्लेटफॉर्म्स हैं सोशल मीडिया के उनको शिकायत कर सकता है, या ये हुकूमत के ज़रिए थ्रू प्रॉपर चैनल ही हो सकती है? ये मेरे इल्म में नहीं है। अच्छा उन्होंने क्या किस बुनियाद पे शिकायत हुई? उन्होंने कुछ दिन पहले फ़ौजी अदालतों के बारे में कुछ कानूनी सवालात उठाए थे, कानूनी सवालात। उस पे किसी ने ट्विटर को शिकायत भेज दी कि जी पाकिस्तानी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है, और उसकी बुनियाद पे उनको ट्विटर ने कहा जी कि हम क्यों ना आपका अकाउंट बंद कर दिया जाए। तो ये है जो ये कह रहे हैं ना, भाषण दे रहे हैं कि तनकीद ठीक है, लेकिन क्या कहते हैं दहशतगर्दी नहीं, दहशत। तो यार ये रीमा ने कौन सी दहशतगर्दी की थी? सर आपके भाई को मिला था एक वो जो है। अच्छा मैंने इनसे फिर ये आखिर में ज़ाहिर लॉजिकल सवाल यही बनता था जो कि मेरे से कि ये इसको इंश्योर कैसे किया जाएगा कि इस क्रैकडाउन में जो है वो गलत इस्तेमाल ना हो इस क्रैकडाउन का। ज़ाहिर है आप मच्छर को तोप से मारने की कोशिश कर रहे हैं तो कोलेटरल डैमेज भी हो सकता है। तो सुनिए फवाद चौधरी साहब ने क्या कहा। ये देखें ना, ये तो अदालतें इंश्योर करेंगी। अदालतें हमारे यहाँ इंडिपेंडेंट हैं, कानून के ऊपर जो है वो अमल दरामद होता है, उसके बाद मामला अदालत में जाता है, अदालत जो है उसको इंश्योर करती है। जहाँ तक हमारी नीयत का ताल्लुक़ है वो मैं आपको बता रहा हूँ, उसमें हमारी नीयत कतई तौर के ऊपर जो फ्री स्पीच है उसको कर्टेल नहीं करेंगे। जो नफ़रत अंगेज़ी है या हेट स्पीच है उसको इंशाल्लाह हम होने नहीं देंगे। अदालतें आज़ाद हैं, अदालतें सज़ा भी दे रही हैं, दे भी सकती हैं। तो फिर ये क्यों क्रैकडाउन कर रहे हैं? क्रैकडाउन क्यों हो रहा है मुझे भी यही समझ नहीं आई। ये एक्ट के तहत मुकदमा बना के भेज दें। एग्जैक्टली, क्रैकडाउन किस बात का है? बस सर फिर वो अच्छा, तो नहीं ना, मतलब फुर्ती तो नहीं हुई ना। भूल गया था। हमारे साथ निगहत दाद मौजूद हैं जो कि डिजिटल राइट्स एक्टिविस्ट हैं और लीगल हेल्प भी फराहम करती हैं अगर किसी को गलत तौर पर टारगेट किया गया हो या हरासमेंट की गई हो। उन्होंने लाहौर से हमें ज्वाइन किया। निगहत आपने भी सुना फवाद चौधरी साहब को और इस नए क्रैकडाउन के बारे में उनके जो ऐलानात या व्यूज़ हैं, तो आप मुझे बताइए कि आपको कैसा लगा कि जो वो कह रहे हैं क्या वाकई इसी तरह ही होगा? बहुत शुक्रिया मुबशिर। एक तो ये कि ये बयानात जो हैं ये अभी के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर भी दे रहे हैं,
पिछली हुकूमत जो थी वो भी देती रहती थी। उन्होंने ही इस कानून को बनाने का आगाज़ किया था, जिसको प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट हम कहते हैं, 2016 में पास हुआ था। और अब ये उसी कानून की अमल दरामद की बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा है हमने सिस्टम्स और मैकेनिज़म्स ऐसे डेवलप कर लिए हैं जिससे क्रैक डाउन करेंगे। अब ये क्रैक डाउन भी बड़ा स्ट्रॉन्ग वर्ड है। आप जमहूरी रियासत में मतलब एक बात कर रहे हैं, सोशल मीडिया और ऑनलाइन स्पेसेस जो कि स्पेस फराहम कर रही हैं लोगों को अपनी स्पीच को एक्सरसाइज करने के लिए। तो पहले तो ये कि आप डिफ़ाइन करें हेट स्पीच आप कहते किसको हैं। अगर एक मिनिस्टर सिर्फ ये बात कर रहे हैं कि हमारी नीयत साफ़ है, आप उनकी नीयत के बारे में कैसे बात करेंगे? जो इंटरप्रेट करते हैं इन प्रोविजंस को, ये डिसाइड करेंगे क्या हेट स्पीच में फॉल करता है और क्या फ्री स्पीच में फॉल करता है। तो ये एक तो सवाल ये। दूसरा ये कि कुछ गिरफ्तारियों की उन्होंने बात की, तो ये बड़ा काफ़ी अंदेशा है इस बात का कि आप आम इंटरनेट यूज़र, फिर जो आपके सहाफ़ी हैं जो इस मीडियम को इस्तेमाल करते हैं, जो अपनी ख़बरें पहुंचाने के लिए अपने कंटेंट के लिए इस्तेमाल करते हैं, आप अगर उनकी भी गिरफ्तारियां कर रहे हैं तो फिर ये यहाँ पे एक बड़ा मसला आ जाता है। क्योंकि एक जर्नलिस्ट सेफ्टी बिल जो था उसमें पिछली जो सेनेट थी उसने उस पर काफ़ी काम भी किया और एक ड्राफ्ट तैयार हुआ। तो उसमें ये बात जो थी उसको बड़ा वाज़े तौर पे बयान किया गया था कि ऑनलाइन स्पेसेस में जब जर्नलिस्ट कोई बात करेंगे तो उनको ऐसे ट्रीट नहीं किया जाएगा जैसे आम इंटरनेट यूज़र्स को करेंगे। तो उनकी सेफ्टी के लिए भी यहाँ पे कोई पैका के अंदर कोई वो चीज़ मौजूद नहीं है। तो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब की जो स्टेटमेंट है वो मुझे उसकी एक तो वर्डिंग बड़ी स्ट्रॉन्ग लगी है, क्रैक डाउन करना। दूसरा ये कि आप अगर कह रहे हैं कि फेक न्यूज़ और फेक अकाउंट्स, तो फेक अकाउंट्स और प्रोपेगेंडा में भी ज़रा फ़र्क कर लें कि प्रोपेगेंडा क्या है और फेक अकाउंट्स और फेक न्यूज़ क्यों हैं। अगर उसकी आप बात करते हो तो सबसे पहले तो सोशल मीडिया जो यूनिट्स बने हुए हैं हुकूमत की जो पॉलिटिकल पार्टी है उस समेत और बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ की, पहले तो उन पे फिर आप देखें कि वो कितना प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं ऑनलाइन, वो किस तरीके से नैरेटिव बनाते हैं, हैशटैग्स को ट्रेंड करते हैं। और दूसरी जो ये बात करते हैं कि एक्सट्रीमिस्ट कंटेंट की, तो उसमें आपकी जो हेट स्पीच की जो प्रोविज़न है पैका के अंदर, वो बहुत वाज़े ये बात करती है कि जो सेक्टेरियन है या जो रिलीजियस बुनियादों पे जो नफ़रत अंगेज़ मवाद है उसके ख़िलाफ़ एक्शन लिया जाएगा। तो एक बात की मुझे समझ नहीं आई, कानून भी मौजूद है और ख़ासा ड्रैकोनियन कानून मौजूद है, तो उसके होने के बावजूद जो है आप एक नई चीज़ जो है वो कह रहे हैं कि अब हम हर चीज़ को इकट्ठा रेगुलेट करेंगे, मेन स्ट्रीम भी और ऑनलाइन भी। तो ये कोई वाज़े यहाँ पे बात नहीं है। एक और बात मुबश्शिर बहुत अहम है कि अकाउंटेबिलिटी का कोई अंसर नज़र नहीं आता। पैका के अंदर एक प्रोविज़न है सेक्शन 53 जो ये कहती है कि FIA हर 6 महीने बाद अपनी रिपोर्ट सबमिट कराएगी सेनेट में और लोअर हाउस में जो IT कमेटीज़ हैं। कितनी रिपोर्ट सबमिट कराई हैं कोई इस बारे में कोई ख़बर नहीं है, कोई रिपोर्ट सबमिट नहीं की। बार बार सेनेट की IT कमेटी और नेशनल असम्बली की उनको कहती रही है। तो अकाउंटेबिलिटी बिल्कुल ज़ीरो है, चाहे आपने वो प्रोविज़न लॉ में डाल दी है। लेकिन यहाँ पे जो बात की जा रही है ये तो बिल्कुल ही मतलब आप एक खुली ही बात कर रहे हैं ना कि हम करेंगे, लेकिन फिर लोग किधर जाएंगे? अदालतों का वो बात करते हैं, अदालतें मौजूद हैं, तो अदालतों का हमें पता है कि कितना हमारा जस्टिस सिस्टम कितना स्ट्रॉन्ग है और कितनी जल्दी लोगों को यहाँ पे इंसाफ मुहैया होता है। तो बड़ी स्ट्रॉन्ग लैंग्वेज जो है वो मैं समझती हूँ उन्होंने इस्तेमाल की है। सोशल मीडिया और ऑनलाइन स्पेसेस को इतनी आसानी से रेगुलेट नहीं किया जा सकता। सही निगत, एक वक्फा लेते हैं और बाद हम ज़रा पास्ट कुछ केसेस भी डिस्कस करेंगे जहाँ पे मिसयूज़ हुआ है सारे लॉ का भी और उस पर भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। एक ब्रेक के बाद वेलकम बैक। और हम बात कर रहे हैं सोशल मीडिया क्रैकडाउन की, जिसका ऐलान आज वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने किया। और हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर में निगत दाद जो कि डिजिटल राइट्स एक्टिविस्ट हैं, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं। निगत, हमने माजी में देखा, ख़ास तौर पे आपको याद होगा ब्लॉगर्स का केस, उसमें 5 ब्लॉगर्स को उठाया गया और उन पर इल्ज़ाम आयद किया गया कि उन्होंने तौहीन मज़हब की है। फिर ये केस हाई कोर्ट में चला और हाई कोर्ट में ये बात प्रूव हुई इन्वेस्टिगेशंस के दौरान कि असल में उन्होंने तौहीन मज़हब नहीं की थी, उन्होंने कुछ इदारों के ऊपर तनकीद की थी जिसकी वजह से वो
اٹھا لیے گئے. اس کے بعد ان کا رہنا ملک میں مشکل ہو گیا اور وہ سب کے سب باہر چلے گئے. تو جو آپ نے اکاؤنٹیبلٹی کی بات کی سارے کریک ڈاؤن میں یا پیکا کے اندر جیسے آپ نے بات کی, تو کیا کوئی ونڈو ہے ریڈریسل کے لیے, یا کسی کی ہمت یا جرت ہو سکتی ہے کہ وہ اگر کوئی اس طرح کا الزام لگ جائے اس کے لیے وہ بڑی عدالتوں سے جا کر کے رجوع کر سکے؟ دیکھیں مبشر, آپ کا جو آئین ہے, ہمارا آئین, اس میں یہ جگہ تو موجود ہے کہ آپ اس میں اپنا جو بنیادی حقوق کا جو ایک پورا سیکشن ہے اس کے اندر آپ اعلیٰ عدلیہ سے رجوع کر سکتے ہیں. لیکن مسئلہ وہی ہے کہ جس طرح کی فضا ایک ہمیں نظر آتی ہے, ایک خوف کی, ایک سیلف سینسرشپ کی, کتنا آپ کو لگتا ہے کہ جن لوگوں کے اکاؤنٹ یا تو ٹیک ڈاؤن کیے جائیں گے یا جن کے ہو رہے ہیں ابھی یا جن کو گرفتار کیا جاتا ہے, کتنے لوگ ریلیف کے لیے عدالت میں جاتے ہیں. مطلب ایک تو ٹرسٹ ڈیفیسٹ بہت زیادہ ہے, پھر اوپر سے اتنا لمبا جو پروسیس ہے, اتنا عرصہ لگ جاتا ہے ایک چھوٹا سا ریلیف لینے میں. آپ کو میں ایک بات بتاؤں کہ یہ پیکا کے اندر جو کیسز ہیں یہ قانون بیسیکلی خواتین کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے بنایا گیا تھا. اس وقت کی جو آئی ٹی منسٹر تھیں وہ یہ کہتی تھی کہ ہماری خواتین جو ہیں آن لائن اسپیسز میں سیف نہیں ہیں, تو ان کو ریڈریسل نہیں ملتا, تو ہمیں یہ قانون بنانا ہے. اب یہ جب قانون بنایا, بہت سی خواتین کو یہ ایک حوصلہ ہوا کہ ہم اس کے اندر جو ہمیں ہراسمنٹ ہوتی ہے اور ہمارے خلاف فیک اکاؤنٹس بنتے ہیں تو ہم اس میں کیسز درج کرا سکتے ہیں. ایک کیس جو ہے وہ بڑا مشہور ہوا تھا, میں اس کی زیادہ نشاندہی نہیں کر سکتی, لیکن وہ کراچی کا ہے. آپ یقین کریں گے وہ 2 سال سے وہ کیس پینڈنگ ہے. وہ خاتون ہمت کر کے ایف آئی کے پاس گئیں, وہ اب 2 سال سے وہ پینڈنگ ہے, بیچ میں ان کی فائل بھی گم ہو گئی. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ کتنی عدالتیں کتنا سپیڈی ٹرائل کرتی ہیں, کتنی جلدی آپ کو انصاف ملتا ہے. جو کیسز پیکا کے انڈر ہیں جن میں وہ لینے گئی ہیں اپنی پروٹیکشن اور اپنے حقوق کو لینے گئی ہیں, وہی ان پہ ہی ابھی تک جو ہے کوئی نتائج نہیں آئے اور کسی کو جسٹس اس طریقے سے نہیں ملا. کچھ کو ملا بھی ہے, لیکن یہ بات کرنا کہ ہم گرفتاریاں ہوں گی, ابھی ہوئی ہیں اور آگے ہوں گی, اور لوگ ریڈریسر کے لیے عدالتوں میں چلے جائیں, اس طرح تو نہیں ہوتا نا. آپ ایک پراپر ایک میکانزم تو بتائیں لوگوں کو کہ اگر کوئی آپ کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے تو آپ کیسے قانونی جو میکانزم ہے اس کو کیسے استعمال کریں گے, کتنے عرصے میں آپ کی سنوائی ہوگی, کتنے عرصے میں کیس ڈسپوز آف ہوگا. اس طرح ہوا میں بات کر دینی اور لوگوں کو کہنا ہاں جی ہم نے تو کر لیا, اب آپ جا کے خود ہی عدالتوں سے رجوع کرتے رہیں, ایسے تو نہیں. نہ تو حکومت کو اس طرح رسپانسیبل اسٹیٹمنٹ دینی چاہیے, اور نہ ہی لوگوں میں ایک خوف کی فضا پیدا کرنی چاہیے کہ پتہ نہیں کس طرح کا کریک ڈاؤن ہو جانا ہے اور پتہ نہیں کیا کس کی. جی مزے کی بات یہ ہے کہ یہ جو سائبر ایکٹ ہے 2016 میں نافذ ہوا, پہلی جو گرفتاری ہوئی ہے مئی 2017 میں, وہ جو صاحب تھے ان کا تعلق تھا پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ونگ سے, اور ان کو ایف آئی اے نے ہیٹ سپیچ کے الزام میں گرفتار کیا. تو اس پہ شاہ محمود قریشی نے مذمت کی اس گرفتاری کی کہ حکومت اس قانون کے بہانے آزادی اظہار سلب کر رہی ہے. اور پھر خان صاحب کا بھی ایک ٹویٹ آیا تھا. آج فواد چودھری نے جو بات کی اس پہ جو ایک اور بات تھی جس پہ میرا خیال ہے ہم لوگوں کو دھیان دینا چاہیے. انہوں نے کہا جی جو فارمل میڈیا تھا یعنی ہم لوگ, اس پہ تو ہیٹ سپیچ یا اس طرح کی جو چیزیں ہیں ان پہ بہت حد تک قابو پا لیا گیا ہے. اب تنبو کرنا ہے سوشل میڈیا کو, تو اس کے لیے ایک اتھارٹی بنائی جا رہی ہے, 1 ونڈو آپریشن ہوگا. شارٹلی وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم. فیک اکاؤنٹس کا کوئی حل ممکن ہے؟ کیونکہ ہر بریگیڈ نے جیسے وسعت نے کہا فیک اکاؤنٹس کے تھرو ہی حملہ آور ہونا ہوتا ہے. دیکھیں فیک اکاؤنٹس جو ہیں نا وہ سوشل میڈیا کمپنیز اس کے حوالے سے کام تو کر رہی ہیں, لیکن جب فیک اکاؤنٹس نظر آتے ہیں تو میرے خیال میں جو بھی یوزرز موجود ہیں ایک تو ان کے اوپر بھی یہ ذمہ داری لاگو ہوتی ہے کہ ان اکاؤنٹس کو رپورٹ کریں سوشل میڈیا کمپنیز کو. لیکن ساتھ ساتھ جب آپ کے پاس ایک قانون بھی ہے اور وہ کہتے بھی ہیں کہ اس کا استعمال کریں, تو ایف آئی اے کو بھی رپورٹ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, آلدو کہ بڑا وہ ٹائم لگاتے ہیں. لیکن یہ کہ سوشل میڈیا کے جو اپنی پالیسیز ہیں اور رپورٹنگ میکانزمز ان کو بھی
استعمال کرتے رہنا چاہیے. سوشل میڈیا کمپنیز کا بھی بڑا رول ہے, ان کے اوپر بھی ذمہ داری ڈالنا بہت ضروری ہے کہ جو فیک اکاؤنٹس ہیں, جو پروپیگنڈا ہے, وہ اس بارے میں کیا کریں, بجائے یہ کہ آپ کی اسٹیٹ ایک ریگریسو ایکشن لے. سوشل میڈیا کمپنیز کو وہ ایکشن لینا چاہیے جو عام انٹرنیٹ یوزرز کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں اکاؤنٹس. بہت شکریہ نگہداد ہم سے بات کرنے کا, بڑی انفارمیٹیو گفتگو. تو وہ تو کہہ رہی ہے کہ خوفزدہ نہ ہو, خوفزدہ نہ ہو. اور دوسرا یہ کہ انہوں نے یہ جو سوشل میڈیا کمپنیز کے بارے میں بات کی ہے, یہ 100 سال لگا دیتی ہیں. اگر میں کمپلین کروں نا کہ آج فلانے نے یہ حرکت کی ہے, اول تو اوائڈ کرتی ہیں, ورنہ پھر جو ہے اگنور کر دیتی ہیں. تو ظاہر ہے کہ انہیں کمپلینٹس پہ عمل درآمد, فوری ایکشن لینے کا پروسیجر سیدھا اور اسٹریٹ بنانا چاہیے, بجائے اس کے کوئی جلیبی بنائے, اس کے بغیر ہو نہیں سکتا. نگہت از رائٹ. ایک وقفہ لے لیں. ویلکم بیک. ہمارے معاشرے میں اگر آپ کو جائز حقوق چاہیے تو آواز تو اٹھانی پڑے گی باس, اور اگر آپ ڈفرینٹلی ایبلڈ ہیں تو آپ کو شاید عام آدمی سے دگنی جد و جہد کرنی پڑے تاکہ آپ کچھ نہ کچھ جو حقوق جو آپ کے لکھے ہوئے ہیں قانون میں, آئین میں, وہ آپ کو مل سکیں. یہ کہانی ہے ایک وکیل ثنا خورشید کی, جو 2002 میں ان کا ایکسیڈنٹ ہوا لاہور اسلام آباد موٹر وے پہ, اور جس میں ان کی بہن جو ہیں وہ جاں بحق ہوئیں اور وہ گردن سے نیچے دھڑ تک مفلوج ہو گئی. وہاں سے ان کا سفر شروع ہوتا ہے جہاں پر وہ ویل چیئر پر ہیں اور انہیں جگہ جگہ رکاوٹوں کا سامنا ہے. ان سے ہم آج بات کریں گے. لاہور میں انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. اچھی بات یہ ہے کہ انہوں نے ایک پٹیشن فائل کی لاہور ہائی کورٹ میں, جس میں انہوں نے کہا کہ LDA لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے قوانین کے مطابق ہر جگہ ریمپس جو ہیں وہ لازمی ہیں, لیکن کسی بھی حکومتی بلڈنگ میں وہ ریمپس ہمیں نظر نہیں آتے. ریمپ سے مراد یہ ہے کہ وہ پھسلواں راستہ جس سے کہ ویل چیئر وغیرہ اوپر آ سکتی ہے, نیچے جا سکتی ہے. اور خصوصاً اگر آپ کو پہلی یا دوسری منزل پر جانا ہے تو بالکل آپ کے لیے ناممکن ہو جاتا ہے کہ آپ خود سے وہ جا سکیں. ثنا, ویلکم ٹو دا شو. تھینک یو فار ہیونگ می. جی السلام علیکم. آپ وکیل ہیں اور جد و جہد بھی کر رہی ہیں, تو ثنا اپنی کہانی پہلے سنائیے کہ جب یہ ایکسیڈنٹ کے بعد کس طریقے سے آپ اس سٹیج تک پہنچی ہیں کہ اب آپ ایک قانونی جنگ لڑ رہے ہیں. زندگی کے کیا کیا چیلنجز سامنے آ گئے, آپ کی تو زندگی ہی بدل گئی. بالکل جی, 1 سیکنڈ میں زندگی بدل گئی. کون سوچ سکتا ہے. میں جب فرسٹ ایئر میڈیکل کالج میں تھی, جب ایکسیڈنٹ میں میرا اسپائنل انجری ہوئی, تو زندگی تو وہی جو بات ہے 1 سیکنڈ میں اوپر سے نیچے ہو گئی. شروع کے کافی میرے سال کافی برے گزرے. اوبویسلی میں کافی 3-4 ہاسپٹلس میں گئی, میں ریہیب کے لیے UK گئی, بہت کچھ ہوا. جب میں UK گئی ریہیبلیٹیشن کے لیے, وہاں مجھے ریئلائز ہوا کہ بے شک اب میں ویل چیئر پہ آ گئی ہوں, مگر زندگی میری ختم نہیں ہوئی. زندگی اور موت اللہ نے دی ہوئی ہے. جب آپ کو زندگی ملتی ہے نا, تو پھر آپ کو اس کو ایک نعمت سمجھ کے جینا چاہیے, اور اس کو اپنی جتنی آپ کے بس میں ہے نا, اس کو اپنی زندگی کوالٹی آف لائف آپ نے امپروو کرنی ہے. جب آپ کوالٹی آف لائف اپنی امپروو کرنے کی بات کرتے ہیں, تو پہلا سٹیپ یہ ہوتا ہے آپ دنیا میں باہر نکلتے ہیں, لوگوں کو ملتے ہیں, کوئی پڑھائی واپس شروع کرتے ہیں, پڑھ چکے ہیں تو کوئی جاب شروع کرنی ہے, اور سب سے پہلا کام اپنے گھر سے باہر نکلنا ہے. اب جب آپ ایک انسان جو ویل چیئر پہ ہے, گھر سے باہر تو نکلنے کا بڑی ہمت سے, اپنی فیملی اس کی بڑی سپورٹ کرتی ہے, انکریج کرتی ہے, وہ اپنے پرسنل ایشوز بھلا کے جب گھر سے باہر نکلتا ہے, تو اس کو آگے پتہ لگتا ہے کہ جو آپ کی اسٹیٹ نے آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے کچھ بنایا ہی نہیں ہے. آپ اپنی ویل چیئر لے کے جاتے ہیں تو آگے جی آپ کو 10 سٹیپس کا سامنا کرنا پڑے. تو ایک انسان جو پہلے اتنی اپنی انٹرنل ڈیمن سے بیٹل کر کے باہر نکلا ہے, تو وہ تو وہی ختم ہو جاتا ہے نا کہ جو اس کو ریئلائز ہوتا ہے کہ آپ کو سوسائٹی ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہی. کیونکہ جہاں جہاں آپ جاؤ گے, بڑا پتہ ہے ڈگنیٹی بڑی ہر ایک کو اپنی پیاری ہوتی ہے. ہر جگہ میں نکل جاتی تھی شروع میں انیشلی, مگر میں کیوں لفٹ ہو کے جاؤں. اٹ از ناٹ نائس, اٹس ناٹ اے پلیزنٹ وے ٹو گو روم اراؤنڈ دا سٹی. سو پہلے تو میں, کیونکہ میری ویل چیئر لائٹ ہے, میرا بھی ویٹ کم ہے, تو میں لفٹ ہو کے چلی جاتی تھی.
ایک دن ہم کسی ریسٹورینٹ میں گئے ہوئے تو ایک ویٹر کا ہاتھ سلپ ہو گیا, مجھے لگا میں تو گئی, گردن آدھی تو ٹوٹ گئی, اس طرح پوری ٹوٹ جائے گی. اس دن مجھے ریئلائز ہوا کہ گھر جو بیٹھ کے میں کرپ کرتی ہوں کہ یہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے, ایکسیس نہیں ہے, میں خود اس بارے میں کیا کر رہی ہوں. میں جو کمپلین کر رہی ہوں سائلنس کا لوگوں سے, میں نے خود بھی آئی ایم گلٹی آف دیٹ. تو جی اس دن میں نے تھوڑی ریسرچ کی, ایک سول ایڈوکیسی فرم کے ساتھ کولیبریٹ کیا. ہم لوگوں نے پتہ کیا کہ ہم لوگوں کے لا میں موجود ہے کہ ہر پبلک اینڈ کمرشل بلڈنگ ہیز ٹو ہیو اے ریمپ, اور انہوں نے بڑا اچھا اس کا گریڈینٹ بھی بتایا ہوا ہے, کتنا وائڈ ہونا چاہیے, کیا ہونا چاہیے, اور ایک ڈسیبل ٹوائلٹ بھی انڈر لا ہے کہ ہر جگہ پہ ہو. تو ہم لوگوں نے شروع کیا, جو بھی ریلیونٹ اتھارٹیز ہیں, جو آفیسز ہیں جن کے انڈر یہ آتا ہے, ان کو لیٹرز لکھے, ہم نے کورسپونڈنس شروع کی. اچھا ثنا, سوری, ایک ہمیں اس انٹرسٹنگ سٹوری میں ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. ہم جلدی آپ کے پاس واپس آئیں گے اور پوری کہانی سنیں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک, اور واپس چلتے ہیں ثنا خورشید کی جانب لاہور, جن کی سٹوری اتنی مزیدار تھی کہ یہ بریک ہمیں لگا کہ بالکل ایک انٹرپشن کی طرح ہی ہے. تو ثنا, اوور ٹو یو اگین. جی سو ویئر واز آئی. تو انہیں میں وہ جی پتہ کیا, سارا لا کا فریم ورک سارا موجود ہے, پرابلم وہی آ جاتی ہے امپلیمنٹیشن کی. سو اس سلسلے میں میرا کیس ابھی چل رہا ہے. سو انشاءاللہ آئی ایم ویری ہوپ فل کچھ نہ کچھ ہوگا. اور اس سے زیادہ میں لیٹ می ایڈ آن ون تھنگ, جب میں نے یہ سارا اپنا شروع کیا تو میں نے سوشل میڈیا پہ آئی اسٹارٹیڈ کالنگ آؤٹ پلیسز جہاں پہ ریمپ نہیں تھا. میں کھانے پینے کی کافی شوقین ہوں, تو باہر ریسٹورینٹس پہنچ جاتے ہیں. تو میں نے جس ریسٹورینٹ کو کال آؤٹ کیا کہ آپ کے پاس ریمپ نہیں ہے, آئی ایم ویری ہیپی ٹو سے لوگوں نے بڑا کمپلائی کیا, بہت جگہوں پہ ریمپس بننی شروع ہو گئی. دیٹ واز ویری گریٹ اینڈ انکریجنگ. تو اب جو آپ نے پٹیشن دائر کی ہے اس کی ابتدائی سماعتیں ہوئی ہیں؟ جی وہ اب کیونکہ اب وہ چل رہا ہے سلسلہ, تو اس کی تو میں زیادہ ڈسکس بھی نہیں کر سکتی, مگر شروع ہو گیا ہے. نہیں تو انشاءاللہ آئی ایم ویری ہوپ فل کچھ نہ کچھ ہوگا. تو آپ نے پٹیشن میں کیا کہا ہے کہ ایل ڈی اے جو ہے کم از کم جو اس نے اپنے رولز میں, ریگولیشنز میں لکھا ہے, کم از کم وہی امپلیمنٹ کر دے؟ جی ایگزسٹنگ لاز کی امپلیمنٹیشن. اچھا, اس ساری جب آپ نے سوشل میڈیا پہ ڈالا, اور جیسے آپ نے بڑا اچھا کہا کہ بہت سے ریسٹورینٹ سے کمپلائی کیا, اور بھی ایسے لوگ ہیں, میں دیکھ رہا تھا کچھ اور لائرز بھی سوشل میڈیا پہ آپ کی سٹوری کے بعد آئے جنہوں نے کہا ہاں واقعی ہمیں بھی آپ کا ساتھ دینا چاہیے. تو اس وقت آپ کے ساتھ لوگ آئے, پھر کوئی قافلہ بننا شروع ہوا؟ دیکھیں قافلے کی اتنی ضرورت نہیں ہے, اگر سب کے کسی ایک کو کال آؤٹ کرتے ہیں تو ایک وہ جو لوگوں کی سیوک سینس بھی جاگ جائے نا, تو آئی تھنک وہ بھی بہت بڑی اچیومنٹ ہے. تو اسی طرح میں نے خود ہی پرسنل لیول پہ جیسے آرکیٹیکٹس وغیرہ کو کہنا شروع کیا کہ بھی جب تم لوگ ڈیزائن کرتے ہو تو لیٹ دا کلائنٹ نو کہ دا لا ایگزسٹ اینڈ اٹ ڈزنٹ میٹر. ہم جیسے ملک میں جہاں لیبر بھی فری ہے, اسپیس کا اتنا کم ہے, اسپیس کا بھی ایشو نہیں ہے, تو اگر آپ کی نیت ہو اور بنانا چاہو ریمپ اور کوئی ایک ڈسیبل ٹوائلٹ, تو اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. بٹ آئی تھنک وہ تھوڑی سی لوگوں کی انسانیت تھوڑی جگانے کی دیر ہے. یہ سیوک سینس کی جو بات کر رہے ہیں نا, سیوک سینس کا ہی تو سارا مسئلہ ہے. مثلاً کراچی میں آدھے پل ایسے ہیں کہ جس پہ فٹ پاتھ ہی نہیں ہے, نیچے سے بھی پیدل جانے والوں کے لیے جگہ نہیں ہے. اچھا, جو فٹ پاتھ ہے اس پہ صرف ایک کرو بنانا ہے, ٹھیکیدار کو ایک پیسہ زائد خرچ نہیں ہوگا. کامن سینس کی بات ہے نا کہ اس پہ کوئی ویل چیئر بھی چڑھ سکتی ہے, لیکن ان کے ذہن میں خیال ہی نہیں آتا, ان کی اس طرح سے ٹریننگ ہی نہیں ہے. اچھی بات یہ ہے کہ کل ہم جو پشاور کے جو روڈ ٹرانسپورٹ جنگلہ بس کی جو تفریح لے رہے تھے, اس میں اچھی بات یہ ہے کہ جب یہ منصوبہ مکمل ہو جائے گا تو اس منصوبے میں ہے کہ جو اس میں بسیں چلیں گی تو اس میں وہ جو پائیدان ہے وہ ایک کے بعد ایک وہ جیسے نہیں نکلتا ہے تاکہ ویل چیئر آسانی سے اس پہ چڑھ سکے اور اتر سکے. تو میرے خیال میں اس لحاظ سے یہ پاکستان کا پہلا منصوبہ ہوگا ٹرانسپورٹ کا کہ جس میں اس بات کا خیال رکھا جائے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جن پہ زائد لاگت نہیں آتی, لیکن کامن سینس کی بات ہے کہ ہم ان کی جگہ پہ خود کو رکھ کے اگر سوچیں نا کہ ہمارے ساتھ بھی کل خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہو جائے, ہم بھی ویل چیئر پہ ہوں,
تو ہم پہ کیا گزرے گی, ہم کیسے زندگی ہمارے لیے آسان کی جا سکتی ہے, تب یہ باتیں سمجھ میں آ سکتی ہیں لوگوں کو بھی اور ریاست کو بھی اور حکومت کو. بالکل. ثنا, اینی تھنگ ایلس یو وانٹ ٹو سے؟ جی وہی جیسے آپ نے بات کی اور جو میں پہلے کہی تھی سیوک سینس, اور ہم لوگ ویٹ کرتے رہتے ہیں کہ اسٹیٹ ہمیں فیسیلیٹیٹ کرے, یہ کرے, کسی اور کی جاب ہے. آپ سب سے پہلے دیکھو آپ خود کیا کر رہے ہو. میرے ساتھ پچھلے دنوں بڑا ایک انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا جی ایئرپورٹ پہ. ایک انسان نے اتنی بدتمیزی کی کہ ویل چیئر کو آگے کیوں جانے دے رہے ہیں, یہ کیا بات ہے. ہم لوگ انسانیت سے نا کئی دفعہ گر جاتے ہیں, بھول جاتے ہیں کہ ہر انسان اللہ نے بنایا ہے اور ہر ایک کا ایکول ہی رائٹ ہے. اگر کسی اور کا اس سڑک پہ چلنے کا رائٹ ہے تو میرا بھی اتنا ہی رائٹ ہے. بس یہ تھوڑی سی ایک ایمپتھی لوگوں کی جاگ جائے نا تو یہ ملک بہت اچھا ہوتا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی سب برے ہیں, 10 لوگ اچھے ہیں تو اس کے ریشو ایک عجیب سا انسان ہوگا, مگر 10 اچھے انسان ہمارے ملک میں بستے ہیں. میرا بس میسیج یہی ہے کہ آپ مت بھولیں انسان کو انسان سمجھیں, اور اگر ریمپ یا کوئی فیسیلٹی بناتے ہیں تو کسی پہ آپ احسان نہیں کریں. ہر ایک کا ایکول رائٹ اور ایکسیس از اے بیسک ہیومن رائٹ. بالکل. اور جہاں تک اس کا تعلق ہے جابس کو اسپیشل افراد کے لیے 2% ہے نا, چالاکی دیکھیں کیا کر رہے ہیں. 2% وہ جو لوور کیڈرز ہیں نا ان میں بھر دیتے ہیں, چپراسی چوکیدار وغیرہ میں جہاں موومنٹ کی نہ ہو. حالانکہ اس کا مقصد یہ ہے کہ اہلیت کے حساب سے, کوالیفیکیشن کے حساب سے, اگر فزیکل امپیئرمنٹ ہے نو پرابلم, ذہن تو کام کر رہا ہے نا. تو آفیسر کیڈر سے, اعلیٰ کیڈر سے لے کے ادنا کیڈر تک وہ 2% جو ہے وہ ایکولی ڈسٹریبیوٹ ہو کے ہر ادارے میں امپلیمنٹ ہوگا. لیکن وہ صرف فیس سیونگ کے لیے یا یہ ہے کہ اس چیز کو ناکام بنانے کے لیے یا دھوکہ دینے کے لیے, وہ نچلا جو کیڈر ہے اس میں وہ 2%, اور ہارڈلی میرا نہیں خیال کہ آج تک 2% پہ 100% عمل درآمد بھی ہوا ہوگا. جتنا بھی بھرتے ہیں نچلے کیڈر میں بھر دیتے ہیں, اوپر کے کیڈر میں یہی کام جو ہے خواجہ سراؤں کے ساتھ بھی ہو رہا ہے, کوٹے کے ساتھ, اور یہی جو ہے یہ اسپیشل جو افراد ہیں ان کے ساتھ بھی ہو رہا ہے. تو نیت کا کھیل ہے اصل میں سارا. صحیح بات ہے. بہت شکریہ ثنا خورشید, اٹ واز آور پریولیجڈ ٹو ہیو یو آن آور شو, اور انشاءاللہ ویل سپورٹ یو ان یور کویسٹ, اور آپ ضرور یہ کیس سے انشور کریں گی کہ ریمپس جو ہیں وہ کم از کم لاہور کی حد تک یا پنجاب کی حد تک اور آگے بڑھ کر ملک میں ہر جگہ موجود ہوں. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, خدا حافظ. السلام علیکم. اگر آپ کو ہمارے شو پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, اور اگر مناسب سمجھے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر لیں, تو کوئی حرج نہیں ہے, اور شیئر بھی کر لیں اور کمنٹ بھی کر دیں, ورنہ وہ سب ایسے ہی لکھتے رہیں. اور یہ جو دونوں کہہ رہے ہیں یہ کر لیں جی پلیز, نہیں تو ہمیں بھی گھر جانا ہے, میں آپ کے کمپیوٹر میں نہیں رہنا 24 گھنٹے. صحیح بات.